بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجلة فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. یہ آیت نمبر 54 ہے، 54 ہے سورہ بقرہ کی. کل ہم نے یہاں تک ذکر کیا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور فرقان عطا کی گئی بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی ایک اور عمل کا ذکر کیا، فرما وَإِذْ قَالَ مُوسَى، اور یاد کرو جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم کو کہ اِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ، کہ تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، باتخاذکم العجلہ، اس بچڑے کو اپنا خدا بنا کر، فتوبوا الی بارئکم، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو، فاقتلوا انفسکم، او اپنوں کو قتل کرو جنہوں نے یہ شرک کیا، ذالکم خیر لکم عند بارئکم، تمہارے لیے تمہارے رب کے بارگاہ میں یہی بہتر ہے، فتاب علیکم، حق تعالیٰ نے تمہاری توبہ قبول کر لی، انہ هو التواب الرحیم. یہاں پر ان لوگوں کا ذکر ہے کہ جنہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب فرعون سے ان کو نجات دی غلامی سے، تو وہاں سے نکلنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے گئے. 30 دن کے لیے گئے، پھر 10 دن بڑھا لیے، 40 دن. 40 دن تک وہاں رہے اور وہاں پر ان کو تورات عطا ہوئی. لیکن جب پلٹ کر واپس آئے تو دیکھا کہ قوم شرک میں مبتلا ہے. سامری جادوگر نے حضرت ہارون علیہ السلام کے ہوتے ہوئے وہاں پر ایک سونے سے بچڑا بنایا، چھوٹا سا بچڑا، اور اس میں وہ مٹی ڈال دی جو حضرت جبریل علیہ السلام کے گھوڑوں کے نشانات سے اس نے حاصل کی تھی. اس نے دیکھا تھا. اس واقعے کو زیادہ تفصیل کے ساتھ سورہ طہٰ میں بیان کیا ہے، 16ویں سپارے میں. 16ویں سپارے میں جب ہم پہنچیں گے سورہ طہٰ میں، تو قرآن مجید نے خود اس واقعے کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیا کہ کس طرح ہوا اور سامری نے کیا کیا، کیسے کیا. تو اس نے دیکھا کہ جہاں حضرت جبریل علیہ السلام کے قدموں کے نشان پڑتے ہیں وہاں پر سبزہ اگتا ہے. تو اس نے کہا کہ اس مٹی میں کوئی تاثیر پیدا کرتی ہے یہ گھوڑوں کے نشان. تو اس نے وہ اٹھا لیے اور جب دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام نہیں ہے، تو اس نے سونے کے زیورات جمع کیے، ان کو آگ میں ڈالا اور ان کو مولڈ کیا، بچڑا بنایا، اور اس کے منہ میں جب وہ مٹی ڈالی تو وہ بولنے لگا، وہ آواز نکالنے لگا. انہوں نے کہا کہ یہ تمہارا رب ہے، اس کی عبادت کرو. وہ اس کی پوجا میں پڑ گئے. جب واپس موسیٰ علیہ السلام آئے بڑے غضبناک ہوئے. تو وہ جنہوں نے شرک کیا تھا ان کے بارے میں حکم ہوا کہ یہ اپنے آپ کو قتل کریں. اب یہاں پر بعض لوگ سوچتے ہیں کہ انہوں نے شرک کیا تھا اور شرک کی سزا قتل. تو یہاں پر بعض مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ ایک تو یہ شرک تھا، دوسرا حضرت اگر اس پورے اس پس منظر کو سمجھے اور پورے ماحول کو سمجھے کہ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کی جابرانہ، ظالمانہ اور ملحدانہ حکومت کے خلاف ایک توحید پر مبنی نئی اسٹیٹ قائم کی، ایک نئی ریاست کی قیام کا آغاز کیا، جس کے بنیادی اصول میں سے ایک اصول اللہ کی وحدانیت تھی، اور ابھی تازہ تازہ وہ فرعون کی غلامی سے نکلے تھے، شرک سے نکلے تھے، اور وہ اسٹیٹ کا جو پہلا رول یہ تھا کہ یہاں پر اس وحدہ لا شریک سے اپنے تعلق کو جوڑیں گے اور پھر دیگر قوانین جو ان کو ملے تورات کی شکل میں. تو در حقیقت یہ لوگ جنہوں نے شرک کیا تھا، یہ اس اسٹیٹ کے، اس ریاست کے پہلے باغی تھے جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے بغاوت کی تھی. اور دنیا میں یہ ہمیشہ رواج رہا ہے کہ جو اسٹیٹ کا باغی ہوتا ہے اس کی سزا ہمیشہ قتل ہوتی ہے، اور بڑی شدید ہوتی ہے. اسٹیٹ کا جو باغی ہوتا ہے، ریاست کا جو باغی ہوتا ہے، اس کے ساتھ کوئی رواداری نہیں برتی جاتی ہے. آپ یہاں دیکھیں کہ کسی کے بارے میں ذرا سا شبہ ہو کہ وہ ٹیرر ایکٹیویٹی میں انوالو ہے یا ٹیررزم میں انوالو ہے، تو ٹیررزم اگینسٹ اسٹیٹ ہوتا ہے نا. آپ دیکھیں اس کے لیے قانون بدل دیے، اس کے لیے عدالتیں اسپیشل کر دی، اس کے لیے لا الگ بنا دیے. یہاں 21st سینچری میں جہاں پر جمہوریت کا اور لوگوں کے حقوق کا، ہیومن رائٹس کا پوری دنیا کو درس دیا جاتا ہے، لیکن جہاں پر اسٹیٹ کی بات آتی ہے تو وہاں پر پھر نہ وہ قانون ہوتے ہیں، نہ وہ ضابطے ہوتے ہیں، پھر کورٹ بھی الگ ہے. امریکہ دیکھیں، دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور ہے، سب سے زیادہ ڈیموکریسی کا ڈھنڈورا پیٹنے والی ہے، لیکن جب اسٹیٹ کے بارے میں ان کے تحفظات آئے تو پھر گوانتانامو بے کو بنایا، بغیر کسی ٹرائل کے لوگوں کو رکھا. تو یہ 21st سینچری میں اگر آپ دیکھیں کہ جس کے بارے میں ذرا سا شبہ ہو کہ وہ اسٹیٹ کے خلاف ہے، تو اس کے بارے میں
بڑی بڑی مہذب اور ڈیموکریٹک کنٹریز کا رویہ اور بیہیویئر کیسے چینج ہو جاتا ہے. تو یہ تو اس دور کی بات ہے نا, اور اس میں نہ عدل کو دیکھا نہ انصاف کو دیکھا. لیکن اس دور میں جو موسیٰ علیہ السلام نے اسٹیٹ قائم کی تھی اور اس کے بنیادی اصول یہ تھے کہ یہاں پر شرک کے بجائے, فرعون کے نظام کے بجائے, اور کسی اور کو خدا ماننے کے بجائے اللہ وحدہ لا شریک کی توحید کا چرچا کیا جائے گا. تو پہلی شرک ہی کی انہوں نے خلاف ورزی کی تھی, جس کی وجہ سے بنی اسرائیل غلام بنے تھے اور غلامی سے ان کو نجات ملی تھی. موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے خلاف جنگ لڑی تھی, اور کتنی جنگوں کے بعد, کتنی مشکلوں کے بعد, کتنی تکلیفوں کے بعد اس مقام تک پہنچے. تو اگر کوئی اسٹیٹ کا باغی ہو تو اس کی سزا ہوتی ہے. تو یہ در حقیقت شرک کی شکل میں اس ریاست کے بھی باغی تھے جس کا آغاز موسیٰ علیہ السلام کرنے والے تھے, اس لیے ان کو شدید ترین سزا دی گئی. کہ اگر آج ان کے ساتھ نرمی برتی گئی تو پھر وہ جو موسوی اسٹیٹ ہے, الہامی اسٹیٹ قائم کرنا چاہتے ہیں, اس کا پھر کوئی تصور نہ ہو سکے گا. پھر اس میں اور فرعونی میں نظام میں فرق کیا رہے گا؟ بنیادی طور پر اس ریاست, ہر ریاست کا کوئی نہ کوئی خد و خال ہوتا ہے, اس کا کوئی لا ہوتا ہے, اس کا کوئی کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے. تو پہلا کانسٹیٹیوشن جو موسیٰ علیہ السلام کا تھا وہ توحید پر مبنی تھا. ان لوگوں کو قتل کیا اور پھر باقیوں کی اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کر, یہ توبہ کی صورت تھی بنی اسرائیل. دوسری بات یہاں سمجھے, کچھ قومیں ایسی ہیں کہ جن پر آپ کو شریعت بڑی سخت ملے گی, ان میں سے یہ بنی اسرائیل ہیں, قوم موسوی ہے, ان کے لیے قوانین بڑے سخت ہیں. گناہ کیا تو ان کے دروازے پر لکھا گیا, انہوں نے کپڑا ناپاک ہوا تو اسے کاٹنا پڑا, زمین ان کے لیے پاک نہیں تھی خاص جگہوں پر عبادت کرے. اور قوانین کی سختی کی وجہ کیا تھی؟ اس قوم کے اپنے مزاج میں جو شرارت تھی, یعنی قوم ایسی تھی کہ ان کو ذرا سی گنجائش مل جاتی وہ نیا راستہ نکال لیتے تھے, ذرا سی ان کو چھوٹ دے جاتے وہ نیا بت بنا لیتے تھے, ذرا سا راستہ. یعنی یہ بنی اسرائیل ہیں جنہوں نے نبیوں کو قتل کیا, یہ بنی اسرائیل ہیں جنہوں نے تورات کو تبدیل کیا, یہ بنی اسرائیل ہیں جنہوں نے الہامی کتاب کو کھلواڑ بنایا, اپنی مرضی سے اس کی تشریح کرتے رہے. جب کبھی ان کو موقع ملا انہوں نے کوئی نہ کوئی تماشا ضرور کیا, انہوں نے کوئی نہ کوئی بغاوت ضرور کی, انہوں نے کوئی نہ کوئی فتنہ ضرور کیا. تو چونکہ ان کے مزاج میں فتنہ اور شرارت زیادہ تھی, اور ان کی پوری بنی اسرائیل کی ہسٹری بتاتی ہے کہ ہمیشہ فتنہ فساد جنگ و جدال افراتفری, اس لیے چونکہ قوم کے مزاج میں فتنہ تھا اس لیے قوانین بھی ان کو سخت دیے گئے. نرم قوانین کا ان قوموں پر ان افراد پر اثر ہی نہیں ہوتا تھا. جیسے موجودہ دور میں کوئی بندہ کرمینل مائنڈ ہو, آپ اس کو نرم سزا دیں گے تو وہ جیل سے نکلے گا تو دوبارہ بڑے شوق سے کرے گا, باہر شرارت کرے, جیل میں روٹی کھائے, بیڈ فری ہے, بستر فری ہے, آرام اسے ملتا ہے, کچھ دیر ہوا خوری کے لیے, جس میں نہیں کہتے کہ بندہ اپنے ہوا تبدیل کر لیتا ہے کہ لندن سے مانچسٹر چلا گیا یا لیک سائڈ چلا گیا, تو وہ جیل جا کر تھوڑی دیر آرام کر کے فریش ہو کے پھر آ جاتا ہے, نئے سرے سے پہلے دن ہی آ کر پھر کوئی نیا بڈا کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ مجھے پھانسی نہیں ہونی, سختی نہیں ہونی, سخت سزا نہیں ہونا, اس لیے کچھ دن یہاں مزے کروں گا, کچھ دن وہاں مزے کروں گا. اس لیے یہاں پر جو چوری چکاری کرتا ہے, ڈاکے کرتا ہے, وہ اپنے عزیزوں اقارب کو ٹرانسفر کر دیتا ہے, اور بعد میں جب جیل سے آتا ہے پھر اس پر عیاشی کرتا ہے, پھر جب پکڑا جاتا ہے پھر جا کر وہاں تھوڑی دن آرام کرتا ہے. یہاں تو جرم کی مثال اب یہ بن گئی ہے نرمی کی وجہ سے بعض جگہوں میں, کہ وہ کسی کو, کوئی بندہ تھا دیہاتی, پہلی مرتبہ شہر میں گیا, تو جب شہر میں گیا تو اس نے دیکھا کہ بڑی بڑی دکانیں کھلی پڑی ہیں, اور وہاں پر یہ حلوے کی دکانیں بھی ہیں, مٹھائیوں کی دکانیں بھی ہیں. تو دیہات میں یہ ہوتا ہے دکانوں کا رواج بالکل ریموٹ ہوتے ہیں, وہاں پر ان کا رواج نہیں ہوتا. بھائی جو کچھ پچا پکا ہے لنگر ہے, جیسے ہمارے یہاں پڑا ہوتا ہے لنگر ہے, آئے جو آئے کھا لے, ٹھیک ہے اسی کا ہے. تو وہ کہتے ہیں اس کو بھوک بھی بڑی لگی تھی, جب شہر میں آیا تو اس نے دیکھا کہ ایک بہت بڑی حلوائی کی دکان ہے, اس میں حلوہ ہے, مٹھائیاں پڑی ہیں. تو اس نے کہا کہ کھاؤ گے؟ دیکھا جب یہ بڑے للچائی کی نظروں کے ساتھ دیکھ رہا ہے, کہا ہاں کیا کھاؤ گے؟ وہ دیہات کے بندے کا ہاضمہ بھی تیز ہوتا ہے, اس کا ہاضمہ بھی ٹھیک ہوتا ہے. تو اس نے کہا کہ یہ بھی دے دو, یہ بھی دے دو. اس نے ساری چیزیں ملا کر اس کو دی, وہ جوان کھا گیا. جب اس نے کھا لیا تو اس نے کہا ٹھیک ہے مہربانی, جان لے گا. اس نے پکڑا, اس نے کہا پیسے. اس نے کہا پیسے کس چیز کے؟ کہا تو میں حلوہ کھایا. اس نے کہا اللہ کے بندے پیسے میرے پاس کہاں ہیں؟ وہ تو دیہاتی بندہ تھا, پیسے کہاں سے ہیں؟ اس نے کہا پیسے نہیں ہیں, کیا کریں اب, پیسے نہیں ہیں کیا کریں. تو آخری حل سوچا کہ اس کو ایسے کریں کہ اس کو گدھے پر بٹھائیں. گدھے پر جب بٹھایا تو وہ پیچھے بچے لگ گئے. جب شہر میں بندہ گدھے پر بیٹھا ہو تو پیچھے بچے پڑ جاتے ہیں, کوئی تالیاں بجائے, کوئی ہوٹنگ کرے, شور شرابہ کرے. اور وہ دیہات میں گدھے پر ریگولر سواری کرتا تھا, دیہات میں تھی اس کی سواری گدھے کی. تو وہ اس نے دیکھا بچے اس کو کوئی ہوٹی کر رہے ہیں, کوئی بچے اس کو شور شرابہ کر رہے ہیں, تالیاں بجا رہے ہیں.
تو یہ سارا منظر دیکھ کر وہ واپس گاؤں گئے. تو اس نے کسی نے پوچھا شہر گئے تھے کیسا؟ کہا بڑے زبردست لوگ. کہا کیوں؟ کہا مٹھائی فری دیتے ہیں, گدھے پر بھی بٹھاتے ہیں اور ساتھ جلوس بھی نکالتے ہیں. وہ سمجھتا تھا یہ سارے میرے استقبال کے لیے آئے, خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. تو اس کو وہ بچوں کی تالیاں بھی اپنا آنر لگا, گدھے کی سواری بھی اپنا آنر لگا اور مٹھائی کھانا بھی اپنا آنر لگا. تو بندہ اگر قوانین نرم ہو تو پھر جرم جرم نہیں لگتا, بندہ اس کا عادی ہو جاتا ہے. تو اس لیے ان کے مزاج میں سختی تھی, قوانین ان کے لیے سخت ہیں. پھر وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنتُمْ تَنظُرُونَ, اور جب تم نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے کہ ہم ایمان نہیں لائیں گے جب تک اللہ کو خود نہ دیکھ لیں, فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنتُمْ تَنظُرُونَ, بس اس گستاخی پر تم کو بجلی نے پکڑ لیا اور تم دیکھ رہے تھے. بنی اسرائیل میں بطور سزا جب اللہ کی بارگاہ میں جانے لگے کہ اس کا فیصلہ کیا ہوگا, تو آپ نے 70 چنے ہوئے افراد اپنے ساتھ لیے. تو چونکہ بنی اسرائیل کی وہ جو بات بات پر الجھنا ہے اور بات بات پر بات سے بات نکالنا مشہور تھا, تو وہ وہاں پر جب گئے تو انہوں نے کہا کہ میں کوہ طور پر اللہ سے ہم کلام ہوں گا تو تم گواہ رہنا. کوہ طور پر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پہنچے, کوہ طور کو بادلوں نے گھیر لیا. موسیٰ علیہ السلام نے انہیں اندر بلایا, وہ سجدے میں گر گئے. موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کلام ہوئے, جو احکام تھے ان کے لیے قتل کے وہ سارے لیے. جب احکام لیے ہم کلام ہونے کے بعد بادل چھٹے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ میرے رب کا حکم ہے. اس وقت جب وہ ہم کلام ہوتے تھے, موسیٰ علیہ السلام کی روایت میں آیا پیشانی سے نور نکلتا تھا اور ایسا نور ہوتا تھا کہ جس کو آنکھ دیکھنے کی تاب نہیں رکھتی تھی. یہ کیفیت خود حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہو جاتی تھی. تو انہوں نے کہا کہ موقع اچھا ہے. انہوں نے کہا کہ نہیں, ہم تو نہیں مانیں گے کہ آپ کو اللہ نے کہا, ہمیں خود اللہ دکھاؤ, ہمیں بھی اسی طرح دکھاؤ جیسے آپ نے. ہم جب انہوں نے یہ اصرار کیا تو آسمان سے بجلی آئی اور بجلی سے وہ سارے مر گئے, کڑک ہوئی اور کڑک سے مر گئے. جب مر گئے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا میرے مولا یہ 70 بندے گواہی کے لیے لے کر آیا تھا اور انہوں نے جا کر گواہی دینی تھی کہ یہ موسیٰ سے ہم کلام ہوئے, وہ کہیں گے کہ جو 70 بندے لے گیا تھا ان کو بھی مار دیا, تو میری گواہی کون دے گا؟ کہتے ہیں پھر اللہ نے ان کو زندہ فرمایا, اللہ نے دوبارہ ان کو زندہ فرمایا, زندہ کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھیجا. تو اس کے بارے میں ہے کہ فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنتُمْ تَنظُرُونَ, تم دیکھ رہے تھے. ثُمَّ بَعَثْنَاكُم مِّن مَّوْتِكُمْ, پھر مرنے کے بعد ہم نے تمہیں ہمارا زندہ کیا. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم شکر ادا کرو. پھر وہی بندے اور وہاں پر انہیں گواہی دی کہ موسیٰ علیہ السلام اپنے رب سے ہم کلام ہوئے تھے اور یہ احکامات ہمیں ملے. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمْ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى, اللہ نے ایک اور نعمت بتائی فرمایا, ہم نے تم پر سایہ کیا. وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ, ہم نے تم پر سایہ کیا. وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى, اور من و سلوا اتارے. كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں رزق دیا ہے. وَمَا ظَلَمُونَا, اور ہم پر کوئی زیادتی نہیں کی. وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, لیکن انہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی. جب موسیٰ علیہ السلام ان کو لے کر نکلے تھے شام کی طرف, سیریا کی طرف, اسرائیل کا بنی اسرائیل کا جو اصل وطن تھا وہ سیریا تھا, تو پھر آپ کہیں گے یہ مصر کیا کرنے گئے تھے فرعون کے پاس؟ یہ حضرت یوسف علیہ السلام کے دور میں سیریا سے مائگریٹ کر کے ایجپٹ گئے تھے. کس وقت گئے تھے؟ حضرت یوسف علیہ السلام جب بادشاہ مصر بنے تھے, اس دور میں یہ بنی اسرائیل سیریا سے اپنے علاقے سے, یہ بیت المقدس اور فلسطین کے جتنے علاقے, یہاں سے نکل کر کہاں گئے تھے؟ مصر گئے. حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد پھر فرعون کا دور آیا, فرعون میں پھر یہ غلام بن گئے, پھر بڑی تکلیف دیکھی, اور اس غلامی کے بعد پھر موسیٰ علیہ السلام نے ان کو مصر سے دوبارہ نکالا, اور نکال کر جب انہیں فرعون کو غر کیا تو انہیں کہا کہ ہم تمہیں واپس تمہارے اپنے ملک لے چلتے ہیں شام کی طرف. تو شام کی طرف جب آئے تو اس کا ذکر ابھی چھٹے سے بارے میں بھی آئے گا سورہ مائدہ میں, اور بعض جگہ یہ موسیٰ علیہ السلام کا ذکر انبیاء میں سب سے زیادہ قرآن میں ہوا, یہ بات ذہن میں رکھیں, سب سے زیادہ ذکر دیگر انبیاء میں موسیٰ علیہ السلام کا ہوا ہے قرآن میں. اس لیے ان کے واقعات, ایک واقعہ ہے اس کی تفسیر کسی اور صورت میں ملے گی, اس کی تفسیر کسی اور مقام پر ملے گی. تو واقعات مختلف مقامات پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو بیان ہوئے, اگر ساری آیتوں کو ملائے تو پھر پورا واقعہ مکمل بنتا ہے. تو یہ جو میں آپ کو اشارے دے رہا ہوں, جب وہ مقامات آئیں گے پھر آپ کو یاد دلاؤں گا کہ یہاں اس کا ذکر تھا جو سورہ بقرہ میں اجمال تھا اس کا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب ان سے کہا کہ چلے شام کی طرف, تو شام میں اللہ نے ان سے کہا کہ اے موسیٰ, ہم نے تم پر بڑی نعمتیں کی تھی اور بڑا کرم کیا ہماری طرف سے, تو اب ایسے کرو کہ تم ان کو لے کر مقابلہ کرو,
ان دشمنوں سے لڑو, ہم تمہیں فتح کی اور کامیابی کی خوشخبری دیتے ہیں, تم جیت جاؤ گے. تو یہ جب وہاں پر گئے, جو شام میں دیگر قوم آ کر آباد ہو گئی تھی, وہ بڑے بڑے لمبے چوڑے قداور قسم کے لوگ تھے. انہوں نے جب جا کر دیکھا تو یہ تو سمجھتے تھے بھائی ہم سیدھے شام میں داخل ہوں گے اور بادشاہی ہوگی. دیکھا تو وہاں پر تو اور قومیں, اسے لڑنا پڑے گا. موسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے کہا کہ دیکھیں جہاں تک ہے نا لڑنے کی بات, تو یہ ہمارے بس میں نہیں ہے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے آپ سے وعدہ کیا اور کہا ہے آپ کو, تو پھر اللہ اور آپ دونوں جائیں لڑیں, جب جیت جائیں گے تو ہم بھی آ جائیں گے. لیکن اس لڑائی سے تو فرعون کی غلامی بہتر تھی, کم از کم جان تو سلامت تھی. جب انہوں نے نافرمانی کی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب سے کہا کہ مولا میں اور ہارون اپنے نفس کے مالک ہیں, یہ قوم اتنی نشانیاں دے کر. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا, یہ سورہ مائدہ کا پھر مضمون بیان کر رہا ہوں, موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو, فتح جو ہم نے مقدر کی تھی ان کے لیے اس کو 40 سال کے لیے مؤخر کرتے ہیں. 40 سال یہ در بدر ہوں گے, خوار و ذلیل ہوں گے, اور 40 سال کے بعد پھر جب ان کی نسلیں آئیں گی اور وہ نئے جوش کے ساتھ اٹھیں گے تو ان کو ہم کامیابی دیں گے. اب نتیجہ یہ ہوا کہ شام اور مصر کے درجمان جو وادی تے تھی وہاں پر یہ سارے رہ گئے. ایک ریگستان ہے, بڑا ریگستان, بعد نے کہا کہ تقریباً 10 مربع کلومیٹر کا علاقہ تھا جس میں یہ رہ گئے. اور بعض مفسرین کرام نے تو یہ بھی کہا کہ بطور سزا اللہ نے اس 10 کلومیٹر کے میدان کو ان کے لیے اتنا چوڑا کر دیا کہ یہ بعضوں کا جب نکلنا چاہتے تھے تو سارا دن ساری رات سفر کرتے تھے, کرتے تھے کرتے تھے, اور جب کافی سفر کے بعد تھک ہار کر بیٹھتے تھے تو جہاں سے چلے ہوتے تھے وہیں پر کھڑے ہوتے تھے. چونکہ ان کے لیے 40 سال کے لیے اللہ نے مؤخر کر دی تھی فتح کو, تو پیچھے مصر کی طرف بھی نہیں جا سکتے تھے, آگے شام سے بھی راستے بند کیے. یہاں پر جب یہ گھبرائے پیاس میں پریشانی میں, تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا چلو یہاں ہم پھنس گئے, لیکن کچھ تو یہاں پر بھی چٹیل میدان ہے, ریگستان ہے, نہ کھانے کا نہ پینے کا, جب دھوپ پڑتی ہے تو ہمارے سر جلتے ہیں, جسم جلتا ہے, دھوپ کی تمازت سے بچائیں. تو موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی, اللہ نے ان پر سایہ کر دی. یعنی اتنی نافرمانی کے باوجود بھی پھر موسیٰ علیہ السلام ان پر کرم فرماتے, اللہ سے کہا مولا میری قوم ہے یہ دھوپ میں تپ رہی ہے, تپتے ہوئے صحرا میں, ان کو اگر مقدر بھی ہو گیا ہے تو وزلنا علیکم الغمام, ہم نے پھر ان پر بادلوں کا سایہ کیا, وانزلنا علیکم المن والسلوى, جب بادلوں کا سایہ آیا دماغ کو تھوڑا ٹھنڈا ہوا, پھر پیٹ کو بھوک بھی لگنے لگی, کہنے لگے اب کوئی کھانے کا بندوبست بھی ہونا چاہیے. تو اللہ نے فرمایا کہ من اور سلوا ان کو عطا کیا. من اور سلوا کیا, اس بارے میں بڑی روایتیں, لیکن زیادہ جو جمہور مبصرین نے کیا کہا ہے, سلوا سے مراد بٹیر ہے. بٹیر وہاں پر بہت زیادہ پائے گئے, اور وہ بٹیر ایسے تھے کہ جن کو شکار نہیں پڑتا کرنا پڑتا تھا, خود ان کے پاس آتے تھے, وہ ان کو پکڑ لیتے تھے, تو یہ ان کے لیے سلوا تھا. اور من جو تھا وہ غالباً ایک درخت, ایک شیریں درخت کے ساتھ لگا ہوتا تھا, جس کو وہ درخت سے اتارتے تھے, جمع کرتے تھے اور اس کو کھاتے تھے. تو یہ من اور سلوا یہ نعمتیں کھانے کے لیے عطا کر دی, اور ساتھ ساتھ ان پر بادلوں کا سایہ کر دیا. بلکہ بعض روایتوں میں یہاں تک آیا ہے کہ بطور عذاب اللہ نے ان کو روکا, لیکن موسیٰ علیہ السلام کی دعا تھی ان کے لیے, ان کا جو لباس تھا پہننے کا لباس وہ ان کی عمر کے ساتھ ان کے ساتھ بڑھتا چلا جاتا تھا تاکہ بے لباس بھی نہ ہو. لیکن 40 سال ان کے لیے اللہ نے مقدر کیا کہ اس میدان سے نکلنے کے قابل نہیں رہیں گے بطور سزا. تو فرمایا کہ ہم نے تم من و سلوا دیا, پھر وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ. پھر ایک اور واقعہ کا ذکر ہے اس آیت میں, اگلی آیت میں, آیت نمبر 58 میں فرمایا جب ہم نے تم سے کہا کہ اس قریے میں داخل ہو جاؤ, فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ, اور وہاں سے جو چاہو جی بھر کے کھاؤ, رغدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا, لیکن جب دروازے میں داخل ہو, سجدہ کرتے ہوئے داخل ہو, وَقُولُوا حِطَّةٌ, اور تم کہو سر جھکاتے ہوئے بخش دے ہمیں, نغفر لکم خطایاکم, ہم تمہیں بخش دیں گے, وسنزید المحسنین, اور ہم نیکوکاروں کو زیادہ دیتے ہیں. اب اللہ نے یہ بعض مفسرین نے کہا کہ بیت المقدس کی زمین تھی, جب فتح کے قریب ہوئے ان کو کہا کہ تم سر جھکا کر عاجزی کے ساتھ اس شہر میں داخل ہونا اور کہنا حتتن حتتن, اے اللہ ہمیں بخش دے, حتہ کا مطلب ہے بخش دے. تو یہ کیا کرتے, چونکہ سرکش قوم تھی نا, کسی چیز نے ان کو, یعنی بنی اسرائیل کی سرکشی اگر آپ پڑھیں, دنیا انسان کی عقل حیران ہو جاتی ہے کہ ان پر اللہ کے بار بار عذاب آئے لیکن کسی عذاب سے انہوں نے سبق حاصل نہ کیا. یہ جب دیکھا نا کہ شہر فتح ہو رہا ہے تو ہنتتن کے بجائے بھوک لگی تھی, کہتے تھے ہنتتن ہنتتن, ہنتا کہتے ہیں وہ گندم کو, ہنتت شعیر گندم کا کہتے تھے, گندم کا شہر ہے, گندم کی زمین ہے. تو بجائے اس کے کہ سجدہ کرتے سر جھکا کر جائیں, یہ اپنے سرین کے بل گھسٹتے ہوئے جا کر وہاں پہنچے. یعنی نافرمانی کی
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نافرمانی پر ان پر طاعون کا عذاب مسلط کیا، اور ان میں بعض روایتوں میں آیا کہ 70,000 کے لوگ کے قریب لوگ صرف طاعون سے مر کر ہلاک ہو گئے۔ اتنی تکلیفوں کے بعد ہم نے مقدر کی فتح، اور تمہیں کہا کہ حتتن بخشش کرتے ہوئے جانا، اور تم گندم گندم پکارتے ہوئے گئے تھے، تمہاری آنکھوں کے سامنے کھانے پینے کا سامان تھا، یعنی ہم نے تمہیں مغفرت اور روح کی بالیدگی اور روح کی تازگی اور روح کی طہارت کا سامان دیا تھا کہنے کے لیے، اور تم پیٹ اور شکم پوری کے الفاظ کہتے ہوئے اس شہر کی طرف گئے، نافرمانی کی، پھر کہا تم نے اللہ کے عذاب کے شکار ہوئے۔ فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم، ہم نے جو کہا تھا فبدل، بدل دیا انہوں نے، ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم، ظالموں نے اس بات کو جو ہم نے انہیں کہی تھی۔ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، فرمایا آسمان سے ان پر ایسا رجز اور ایسا عذاب نازل ہوا ان کے فسق اور نافرمانی کی وجہ سے، اور مفسرین نے کہا کہ وہ رجز جو آسمان سے تھا وہ طاعون کی شکل میں آیا۔ وہی جس تسقی موسیٰ لقومہ فَقُلْنَا اضْرِب بِعَصَاكَ الْحَجَر، جب انہوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام سے کہ ہمیں پانی دے دو، یہ بھی غالباً اس وادی کا بیان ہے، جب پیاسے ہو گئے کہا ہمیں تو پانی چاہیے، ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ تم عصا اس پتھر پر مارو، وہ پتھر فلسطین کے علاقے میں اس مقام پر آج بھی اس وادی میں کسی نے دیکھا، اور بعض ہسٹورین نے کہا کہ یہ وہ پتھر تھا جس پر موسیٰ علیہ السلام نے عصا مارا۔ فن فجرت من حسنتا عشر عینا، اس سے 12 چشمے نکلے۔ 12 کیوں نکلے؟ اس لیے کہ ان میں 12 قبیلے تھے، اور یہ ایک برادری اتنے عذاب میں بھی دوسری برادری کے قریب نہیں جاتی تھی، وہ جنگل میں بھی یہ برادری ضم کرتے تھے، بیابان میں بھی برادری ضم کرتے تھے، فرعون کے دربار میں بھی برادری ضم کرتے تھے، جہاں بھی جاتے تھے یہ سنی برادری نے، دوسری برادری نے، یہ اسانہ ہے، فلانا، ان چکروں میں پڑے رہتے تھے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کو چونکہ ان کے مزاج کا پتا تھا تو کہا یہ پانی پر بھی لڑیں گے اور پانی پر بھی فساد کریں گے، اللہ تعالیٰ نے 12 چشمے ان کو دیے کہ ہر قبیلہ اپنے اپنے چشمے سے پانی لے اور پیے، تاکہ ان کا پانی پر فتنہ و فساد نہ ہو۔ قد علم کل اناس مشربہم، ہر ایک کو ان کا مشرب یعنی پینے کی جگہ ہم نے بتائی۔ کلو اشربوا من رزق اللہ ولا تعثوا فی الارض مفسدین، کھاؤ پیو اللہ کا رزق اور نہ پھرو زمین میں فساد کرتے ہوئے۔ پھر کیا ہوا؟ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا، جب من و سلوہ کھا کر پیٹ خراب ہو گیا تو موسیٰ علیہ السلام کو کہتے تھے کہ اس ایک کھانے پر اب ہمیں صبر نہیں آتا، کوئی کھانا بھی چینج ہونا چاہیے، تو کہتے ہیں نا ٹیسٹ چینج ہونا چاہیے، اچھا کوئی ذائقہ چینج ہونا چاہیے، اب کیا ہے؟ کہا کہ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ، اپنے رب سے دعا کریں، یُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ، زمین سے جو اگتا ہے وہ نکالے، مِن بَقْلِهَا، ساگ، وَقِثَّائِهَا، ککڑی، وَفُومِهَا، گیہوں، وَعَدَسِهَا، مسور، وَبَصَلِهَا، اور پیاز، پیاز ہونا چاہیے، مسور کی دال ہونی چاہیے، گیہوں ہونا چاہیے، گندم ہونا چاہیے، ککڑی ہونی چاہیے، ساگ ہونا چاہیے۔ قَالَ تَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ، کہا تم اس کے بدلے وہ جو اعلیٰ کھانا اللہ نے تمہیں دیا ہے اس کو اس سے بدلنا کرتے ہو؟ اہبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم، جاؤ مصر کی طرف، کسی شہر کی طرف جو تم چاہتے ہو مل جائے گا۔ وضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ، اللہ نے ان پر ذلت اور مسکنت، عاجزی اور ذلت دونوں مسلط کر دی، وباءوا اور وہ مستحق ہو گئے بغضب من اللہ، اللہ کے غضب کے، ذلك بانهم، یہ اس لیے کانوا یکفرون بآیات اللہ، کہ یہ اللہ کی آیتوں سے کفر کرتے تھے، ویقتلون النبیین بغیر حق، نبیوں کو قتل کرتے تھے، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، اور یہ سب ان کی نافرمانی کی وجہ سے ہوا کہ وہ حد سے بڑھنے والے تھے، ساری حدوں کو توڑنے والے تھے۔ یہ بنی اسرائیل کا ایک پس منظر اور ان کے احوال، اور وہ جو فرمایا تھا نا کہ ہم نے تمہیں عالمین پر فضیلت دی لیکن تم نے اس فضیلت کے بجائے کیا کیا؟ وَدُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، یہاں کر وہ بات مکمل ہو جاتی ہے جو پہلے تھی نا، شروع کو ہم نے جب شروع کیا کہ اذکر نعمت یلتی انعمت علیکم انی فضلتکم علی العالمین، ہم نے تمہیں عالمین پر فضیلت دی، تو کوئی سوچے کہ اب فضیلت ہو گئی تو ہو گئی، فرمایا نہیں، فضیلت تمہاری ہدایت کی وجہ سے تھی، علم کی وجہ سے تھی، حکمت کی وجہ سے تھی، جب یہ حرکتیں اور عادتیں تم نے اپنائی تو ہم نے تمہیں ذلیل و رسوا کیا، ذلت تم پر مسلط کی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان واقعات سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسی سرکشیوں کے نتیجے میں جو اللہ کے عذاب آتے ہیں اس کا خیال کر کے رب کائنات کی نافرمانی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب